बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं हूं जमालुद्दीन अंसारी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पाँच शादियां करने वाले शहबाज शरीफ की कौन सी बेगम साहिबा इस वक्त पाकिस्तान की फ़र्स्ट लेडी हैं? वो कौन से पाकिस्तानी सदर थे जिनकी बेगम की बजाय उनकी बेटी खातून अव्वल का स्टेटस एंजॉय करती रही? वो कौन से पाकिस्तानी फ़र्स्ट लेडी थी जो पार्टियों में शराब पीते पीते बेहोश हो जाती और इन्हें गाड़ी में सुलाकर ऐवान सदर लाया जाता? क्या वाकई सदर याह्या खान की मिस रानी भी पाकिस्तान की खातून अव्वल थी? वो कौन से पाकिस्तानी सदर थे जिन्होंने गैर मुल्की सफ़ीर की बीवी से तलाक करवा कर उस खातून से शादी की और फिर वो खातून पूरे पाकिस्तान पर राज करती रही? और दोस्तों, हमारे कौन से वज़ीर आज़म ने रूसी अदाकारा से शादी की थी और उनकी औलाद आज भी बॉलीवुड में काम करती नज़र आती है? तो दोस्तों, आज की वीडियो में पाकिस्तान पर हुक्मरानी करने वाले तमाम सदूर और वज़राए आज़म की बेगमात यानी कि फ़र्स्ट लेडीज़ के बारे में हैरानकुन फैक्ट्स आप दोस्तों के साथ शेयर किए जाएंगे। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं। पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कसीर शादियों के हवाले से शोहरत रखते हैं। पाकिस्तानी जरीदों के मुताबिक छोटे मियाँ कम अज़ कम 5 बार तो लाजमी दूल्हा बन चुके हैं। इस वक्त शहबाज शरीफ की 2 बेगमात हैं जिनके नाम नुसरत शहबाज और तहमीना दुरानी हैं। ताहम शहबाज शरीफ की दोनों बेगमात उनके साथ फ़ौरन टूर्स पर नज़र नहीं आती। हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज की वालदा बेगम नुसरत शहबाज शरीफ के चचा मियाँ मेराजुद्दीन की बेटी है, जबकि बेगम तहमीना दुरानी पाकिस्तान के एक बड़े सियासी घराने से ताल्लुक़ रखती हैं और शहबाज शरीफ से पहले साबिक़ वज़ीर आला पंजाब ग़ुलाम मुस्तफ़ा खर की बीवी हुआ करती थी। तहमीना के नाना लियाकत हयात खान रियासत पटियाला के वज़ीर आला, जबकि लियाकत हयात के भाई सर सिकंदर हयात खान पंजाब स्टेट के वज़ीर आला हुआ करते थे। शहबाज शरीफ से पहले इमरान खान पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे। इमरान खान दूल्हा तो 3 मरतबा बने, लेकिन जब उन्होंने वज़ारत उज़्मा का हलफ उठाया तो उस वक्त उनकी तीसरी बीवी बुशरा बीबी पाकिस्तान की खातून अव्वल कहलाई। पाकिस्तान की मौजूदा शरीक हयात बुशरा रियाज भट्टो हाउस वाइफ थी और वो गैर मुल्की दौरों में कम ही नज़र आया करती थी। पाक पतन से ताल्लुक़ रखने वाली बुशरा बीबी पाकिस्तान की सियासी तारीख में वो इकलौती खातून अव्वल गुजरी हैं जो मुकम्मल शरई पर्दा किया करती। शाहिद खाकान अब्बासी और राजा परवेज़ अशरफी वज़ारत उज़्मा के मनसब पर काम करते रहे। उनकी बेगमात मोहतरमा समीना शाहिद और बेगम नुसरत परवेज़ थोड़े अरसे के लिए फ़र्स्ट लेडीज़ रहीं। मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी की अहलिया तकरीबन 4 साल तक पाकिस्तान की खातून अव्वल रही। फौजिया गिलानी के हवाले से कई मुतज़ाद ख़बरें भी हमारे मीडिया पर चलती रहती हैं। जब उन्होंने तुर्क खातून अव्वल की जानिब से सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए दिए जाने वाले कीमती हार खुद ही रख लिए थे। वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ की अहलिया बेगम रुखसाना अज़ीज़ 3 साल तक पाकिस्तान की खातून अव्वल रही। बेगम रुखसाना अज़ीज़ एक पढ़ी लिखी और सोशल खातून थी जिन्हें अक्सर वज़ीर आज़म के साथ सरकारी और निजी दौरों और तकरीबात में देखा जाता था। पाकिस्तान के 15वें और 16वें वज़ीर आज़म मीर ज़फ़रुल्लाह ख़ान जमाली और चौधरी शुजात हुसैन की बेगमात भी फ़र्स्ट लेडीज़ तो रहीं, लेकिन उन्होंने ख़ुद को मीडिया कवरेज से दूर ही रखा। साबिक़ सदर पाकिस्तान जनरल परवेज़ मुशर्रफ की अहलिया बेगम साहिबा मुशर्रफ कई बरस तक मुल्क की खातून अव्वल रही। साहिबा मुशर्रफ अक्सर औक़ात परवेज़ मुशर्रफ के हमरा मुख्तलिफ सोशल इवेंट्स में नज़र आती थी। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की अहलिया बेगम कलसूम नवाज़ को ये आज़ाज़ हासिल है कि वो 3 मरतबा पाकिस्तान की खातून अव्वल रही। बेगम कलसूम नवाज़ अगरचा घरेलू खातून थी, ताहम बवक्त ज़रूरत उन्हें कारज़ार सियासत में कदम रखना पड़ा। वो मुशर्रफ दौर में मुज़ाहमत की अलामत बनकर सामने आई। बेगम कलसूम नवाज़ ने अपनी वफ़ात से चंद महीने पहले कौमी असम्बली का पहला और आखिरी इलेक्शन भी लड़ा और MNA मुंतखब हुई, लेकिन हलफ उठाने से कबल ही वो खालिक हकीकी से जा मिली। 1988 के जनरल इलेक्शन में फ़तह याब होकर बेनज़ीर भुट्टो पहली बार प्राइम मिनिस्टर बनी तो उनके दौर में खातून अव्वल का ये ओहदा खाली ही रहा। ऐसे में उनके शोहर नामदार आसिफ अली ज़रदारी जेंटलमैन या फ़र्द अव्वल कहलाए और वो फॉरनर टूर्स पर और सरकारी तकरीबात में अपनी बेगम साहिबा के पहलू में खड़े हुए नज़र आया करते थे। पाकिस्तान के 10वें वज़ीर आज़म मोहम्मद ख़ान जुनेजो का घराना मशरक़ी रवायात का अलम बरदार था और उनके घर की ख़वातीन पर्दा किया करती, लेकिन जब वो वज़ीर आज़म बने तो उनकी अहलिया गैर मुल्की ट्रिप्स में उनके साथ नज़र आने लगी। जनरल मोहम्मद ज़िया 11 सालों तक पाकिस्तान के सदर रहे तो उनकी अहलिया बेगम शफ़ीक जहाँ के पास खातून अव्वल का स्टेटस रहा।
بیگم شفیق جہاں ایک گھریلو خاتون تھی اور خود کو انتظامی معاملات سے الگ رکھتی۔ پیپلز پارٹی کے بانی پاکستان کے مقبول ترین وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی بیگم صاحبہ نصرت بھٹو بھی دبنگ قسم کی خاتون اول تھی جو ہر تقریب میں اپنے شوہر کے ساتھ نظر آتی۔ لیکن آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ بھٹو صاحب کی پہلی بیوی شیری بیگم کو گھر سے نکلنے تک کی اجازت نہیں تھی۔ حالات کی ستم ظریفی دیکھیں کہ شیری بیگم کو نہ تو میڈیا نے لفٹ کروائی اور نہ ہی ان کے ساتھ بھٹو فیملی کا کوئی اچھا رویہ تھا۔ شیری بیگم کا انتقال 2003 میں ہوا تو انہیں گھڑی خدا بخش کے بھٹو فیملی قبرستان میں دفن بھی نہیں ہونے دیا گیا۔ پاکستان کی متحرک فرسٹ لیڈی بیگم نصرت بھٹو اس کہانی کی وہ خاتون تھی جو سکندر مرزا کو سفارش کرتے ہوئے اپنے شوہر کو سیاست میں لائیں۔ نصرت بھٹو نے اپنے شوہر کی پھانسی کے بعد کڑا وقت جھیلا۔ جنرل ضیاء الحق کے طیارہ حادثے کے بعد بیگم نصرت بھٹو انتخابی سیاست میں آ گئی۔ وہ ممبر نیشنل اسمبلی بنی اور بے نظیر بھٹو کی کابینہ میں سینئر منسٹر رہی۔ جنرل آغا محمد یحییٰ خان آرمی چیف اور صدر پاکستان رہے۔ ان کی ازدواجی زندگی کے حوالے سے طرح طرح کی باتیں سنائی جاتی ہیں۔ ان کے دور حکومت میں خاتون اول کا عہدہ بہت زیادہ کمپرومائز ہوا۔ مصر رانی کہلائی جانے والی بیگم عقلی محترانی اگرچہ یحییٰ خان کی اہلیہ تو نہیں تھی، لیکن وہ اس دور کے اخبارات کے مطابق صدر یحییٰ کی خلوتوں کی مہرانی جنرل رانی کو پاکستان کی خاتون اول کا سٹیٹس حاصل تھا۔ جنرل رانی ذوالفقار علی بھٹو کے دور حکومت میں جیل بھی کاٹتی رہی۔ پہلے فوجی حکمران اور دوسرے صدر فیلڈ مارشل ایوب نے 10 سال سے زیادہ عرصے تک پاکستان پر حکومت کی۔ ان کی اہلیہ گھریلو خاتون تھی۔ یعقوب خان اپنی صاحبزادی نسیم اختر کو اپنے ساتھ سرکاری دوروں میں لے جایا کرتے اور وہی پاکستان کی خاتون اول تھی۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بیگم نسیم کی شادی سابق MN سوات ریاست کے آخری ولی میاں گل اورنگزیب کے ساتھ ہوئی۔ پاکستان کے 7ویں وزیر اعظم فیروز خان نون بھی 2 بار دولہا بنے، لیکن خاتون اول بننے کا اعزاز ان کی دوسری بیوی وقار النساء نون کو ملا۔ بیگم وقار النساء نون جنرل ضیاء الحق کے دور حکومت میں پاکستان کی وفاقی وزیر سیاحت اور ثقافت بھی رہی۔ ان کا انتقال سال 2000 میں اسلام آباد میں ہوا۔ پاکستان کے چوتھے اور آخری گورنر جنرل سکندر مرزا مرشد آباد بنگال کے نواب اور شاہی گھرانے کے خانوادے تھے۔ ان کی پہلی بیگم صاحبہ کا نام رفت تھا۔ سکندر مرزا نے کراچی میں ایرانی سفارت خانے کے ملٹری اتاشی کی بیگم ناہید اصفہانی کی طلاق کروا کر اس سے دوسری شادی کی۔ ناہید اصفہانی سکندر مرزا کے لیے لکی ثابت ہوئیں اور شادی کے چند مہینے بعد سکندر مرزا پاکستان کے صدر بن گئے۔ تب بیگم ناہید مرزا خاتون اول بن کر ایوان صدر میں مکین ہو گئی۔ صدر مرزا کی بیگم صاحبہ ناہید مرزا کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ خاتون اول بننے سے قبل مغربی لباس پہنا کرتی تھی، لیکن بعد میں انہوں نے سرکاری تقریبات میں ساڑی پہننا شروع کر دی تاکہ مغربی لباس میں ملبوس خاتون اول کی ننگی ٹانگیں ان کے شوہر کے لیے مسائل نہ پیدا کریں۔ کم لوگ جانتے ہیں کہ بیگم ناہید مرزا اور بیگم نصرت بھٹو آپس میں کزن تھی۔ جن دنوں سکندر مرزا پاکستان کے صدر ہوا کرتے تھے، تب کے وزیر اعظم حسین شہید سروردی کا تعلق بھی بنگال سے تھا۔ حسین شہید سروردی کی اپنی بیوی تو نہیں تھی، لیکن وہ بیگم ناہید مرزا کے ساتھ ڈانس کیا کرتے تھے۔ کتابوں میں تحریر ہے کہ ایک شب رنگ جماتے ہوئے، رقص و سرور کرتے ہوئے اور جام پیتے پلاتے آدھی رات ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد صدر پاکستان مرزا اپنی گاڑی میں ڈرائیونگ کرتے ہوئے گورنر جنرل ہاؤس چلے گئے۔ سکندر مرزا اپنی بیوی ناہید مرزا کو وہیں بھول آئے، جو اس وقت مسٹر سروردی کے کمرے میں صوفے پر بے ہوش پڑی تھی۔ نشے میں دھت خاتون اول کو اپنے کپڑوں تک کی ہوش نہ تھی۔ تھوڑی دیر بعد حسین شہید سروردی نے بیگم مرزا کے کپڑے درست کیے، انہیں گھسیٹ کر اپنی کار تک لے آئے اور خود کار چلا کر محترمہ کو صدارتی محل چھوڑ آئے۔ پاکستان کے 5ویں وزیر اعظم حسین شہید سروردی کی پرائم منسٹر شپ کے دوران خاتون اول کا عہدہ خالی رہا۔ مسٹر سروردی کی پہلی بیوی نیاز فاطمہ بدقسمتی سے شادی کے 3 سال بعد ہی چل بسی۔ انہوں نے 1940 میں اپنی دوسری شادی ماسکو آرٹ تھیٹر کی ایکٹریس میرا الیگزینڈرونا سے کی۔ شادی کے 11 سال بعد 1951 میں حسین شہید سروردی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ اس کے چند سال بعد وہ پرائم منسٹر بنے۔ پاکستان کے چوتھے اور چھٹے وزیر اعظم چودھری محمد علی اور ابراہیم اسماعیل
بہت کم عرصے کے لیے اپنے عہدے پر کام کرتے رہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے غیر ملکی دورے نہ ہونے کے برابر تھے، تو کسی نے ان وزرائے اعظم کی بیگمات کو نہ ہی دیکھا اور نہ ہی ان کے حوالے سے کچھ بھی لکھا ہے۔ اسی طرح سے صرف 13 دن تک پاکستان کے وزیر اعظم رہنے والے نور الامین کی اہلیہ کے بارے میں بھی معلومات دستیاب نہیں ہے۔ پاکستان کے تیسرے وزیر اعظم محمد علی بوگرا نے 2 شادیاں کی۔ ان کی پہلی شادی حمیدہ بیگم سے ہوئی، جبکہ انہوں نے دوسری شادی اپنی لبنانی سیکرٹری عالیہ سعیدی سے کی۔ تو دوستو، اس وقت وزیر اعظم بوگرا کی یہ دونوں بیگمات پاکستان کی فرسٹ لیڈیز تھی۔ پاکستان کے دوسرے گورنر جنرل اور پرائم منسٹر خواجہ نظام الدین کی اہلیہ کا نام شاہبانو اشرف تھا، لیکن دوستو آپ کے لیے یہ بات حیرت سے خالی نہ ہوگی کہ بیگم شاہبانو اشرف خاتون اول نہیں سمجھی جاتی، چونکہ خواجہ نظام الدین کی بیگم صاحبہ شرعی پردہ کرتی تھی اور وہ غیر ملکی دورے تو دور کنار اپنے گھر سے بھی باہر نہیں نکلا کرتی تھی۔ ایسے میں خواجہ نظام الدین کی اکلوتی بیٹی بیگم ظفر بانو پاکستان کی فرسٹ لیڈی کے طور پر اپنی خدمات دیتی رہی۔ ہمارے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کی اہلیہ بیگم رانا لیاقت علی خان کو پاکستان کی پہلی خاتون اول ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ بیگم رانا لیاقت کی پیدائش تو ایک مسیحی خاندان میں ہوئی تھی، لیکن انہوں نے نوابزادہ سے شادی کے موقع پر اسلام قبول کر لیا تھا۔ بانی پاکستان اور ملک کے پہلے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح کی اہلیہ رتی جناح 20 فروری 1929 کے روز اپنی 29ویں سالگرہ کے روز چل بسی۔ اگر وہ حیات ہوتی تو بلا شبہ وہی پاکستان کی پہلی خاتون اول بنتی۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔